ब्रिगेड साजिद हूँ जी। मैं मेरा जो ब्रिगेड है वो सवात में डिप्लॉयड है। हम रिस्पॉन्सिबल हैं यहाँ पे जितना भी रेस्क्यू रिलीफ एफर्ट हो रही है उसको हम कोऑर्डिनेट करें। हमारा जो इस वक्त फोकस है वो ना सिर्फ सवात के अंदर जितना भी रेस्क्यू रिलीफ चल रहा है उस पर भी है, एज़ वेल एज़ जो हमारे टूरिस्ट जो हैं तकरीबन 1500 जो हैं वो स्ट्रैंडेड हैं कालाम में, वो हमारा फोकस है। और कुछ हमारे अराउंड 100 के करीब जो टूरिस्ट हैं वो हमारे कुमराट में स्ट्रैंडेड हैं, तो उनके साथ भी हमारा जो है वो वन दैट वी आर इन कम्युनिकेशन विद देम। जहाँ हमें पता चलता है कि समबडी स्ट्रैंडेड, हम उसके साथ कम्युनिकेशन इस्टेब्लिश करते हैं एंड द मोमेंट वेदर ओपन्स अप हम उसको रेस्क्यू भी कर रहे हैं। जिस तरह आज हमने कुमराट से जो हैं वो अराउंड 15 जो हैं जो स्ट्रैंडेड टूरिस्ट थे उनको हमने रेस्क्यू किया। कालाम से जैसे ही आज हमें वेदर जो है वो ओपन मिला तो हमने आज तकरीबन अभी तक 50 लोग जो हैं वो रेस्क्यू हो चुके हैं कालाम से, जिनमें 2 फॉरनर्स भी हैं। उसके अलावा अराउंड 50 to 60 जो हैं वो और हमारी हेली सॉर्टीज़ जो हैं वो गई हुई हैं। दे विल बी रेस्क्यूड बिफोर लास्ट नाइट। हमारा इंशाल्लाह जो फोकस है दैट इज़ ऑन कालाम। जो इसमें मैं आपको अच्छी चीज़ एक बता दूं वो ये है कि इस दफ़ा लाइक ऑलवेज हम जो हैं वी आर वर्किंग हैंड इन ग्लव विद ऑल द government institutions as per the instructions of Army Chief and Commander 11 Corps, Commander Peshawar Corps. We have to reach to हमने जितने भी हमारे जो लोग फंसे हुए हैं हमने सब तक पहुंचना है। और इसके अलावा जो हमारा ये मैंने आपको जो कलाम का थोड़ा बताया और कुमराट का बताया, इसके अलावा हमारा फोकस जो है वो सवात के अंदर बहुत ज़्यादा है। हमारे ट्रुप्स जो हैं वो हर रिमोट जगह पे पहुंचे हुए हैं। हमने 47 से ज़्यादा जो हैं वो रिलीफ कैंप्स यहाँ पे इस्टेब्लिश किए हुए हैं और अराउंड 256 फैमिलीज़ जो हैं वो उसमें रह रही हैं। इनिशियली ज़्यादा फैमिलीज़ आई थी, लेकिन आपको पता है कि यहाँ पे एक वो इस तरह का कल्चर है कि पहले शुरू में लोग आते हैं 24 to 48 आवर्स, उसके बाद वो अपने रिलेटिव्स के पास चले जाते हैं। तो हमने जो है वो साथ ही साथ हम मेडिकल कैंप्स जो हैं वो भी हम इस्टेब्लिश कर रहे हैं। लास्ट डे और टुडे हमने 5 जो तहसीलें हैं जिसमें मट्टा है, PO 4 के अंदर भी, उसके अलावा बटखेला का एक बड़ा रिमोट सा एरिया है, सिला पटाई, लाइकवाइज इवन सवाबी में भी हमने जो है वो फील्ड कैंप जो है वो लगाया है और उसमें हमने फ्री मेडिसिन दी हैं। हमारे वहाँ पे डॉक्टर्स मौजूद हैं। एक मैं अच्छी चीज़ आपको ये बताऊँ कि इसमें जो व्हाट आई फेल्ट दिस टाइम कि कालाम में जितने हमारे टूरिस्ट थे जब ये फ्लैश फ्लड आया तो उसके बाद हमने जो होटल एसोसिएशन है उनसे बात करके और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से बात करके वी अकोमोडेटेड ऑल द टूरिस्ट्स फ्री ऑफ कॉस्ट इन द होटल्स एंड दे वर गिवन फ्री बोर्डिंग, लॉजिंग एंड केटरिंग बाय द होटल्स। सो आई थिंक ये इस दफ़ा जो है ये बड़ी एक अच्छा जेस्चर है फ्रॉम द होटल एसोसिएशन एंड फ्रॉम द लोकल्स ऑफ कालाम। ये बताएं सर कि कुछ लोग जिनसे हमारी बात हुई है वो कह रहे हैं कि हम 3-4 दिन से वहाँ फंसे हुए थे, तो क्या वजह है कि उन तक रेस्क्यू ज़रा देर से पहुँचा है? नंबर 2, इस वक्त कितने लोग मजीद इस एरिया में फंसे हुए हो सकते हैं और उनकी नीड्स क्या हैं और उनकी नीड्स को एड्रेस करने के लिए आप क्या कर रहे हैं? देखें, इस वक्त जो बाकी तो सारे यहाँ के लोकल्स हैं, जो सवात में जो मेन जो नुकसान हुआ है इंफ्रास्ट्रक्चर का वो अलोंग द रिवर हुआ है और उसमें जो ज़्यादा हैं वो शॉप्स जो हैं वो डिस्ट्रॉय हुई हैं या होटल्स वो डिस्ट्रॉय हुए हैं जो कि इनक्रोच्ड लैंड पे या रिवर बेड के अंदर बने हुए थे, तो वो ज़्यादा उनकी डिस्ट्रक्शन हुई है। जो फार फ्लंग एरियाज़ में हुए हैं ना, जो लोकल जो नले आ रहे हैं, छोटे छोटे जो पहाड़ी नाले आ रहे हैं, उनके साथ साथ जो घर थे वो डैमेज हुए और लैंड स्लाइडिंग हुई है। सो वही मैं कह रहा हूँ कि वो जो चीज़ें हैं वहाँ पे जो हमारी रेस्क्यू एफर्ट चल रही है वो अभी तक विजिबल नहीं है, लेकिन हमारे ट्रुप्स हर तरफ फैले हुए हैं। हम लोगों को जो है वो फूड भी दे रहे हैं, कुक्ड फूड भी दे रहे हैं, राशंस भी दे रहे हैं, क्लोथिंग भी दे रहे हैं और बहुत सारे लोग जो हैं वो हमें कॉन्टैक्ट कर रहे हैं। हमें डोनेशंस के लिए भी बहुत सारे लोग जो हैं कॉन्टैक्ट कर रहे हैं। हमने अपना एक कलेक्शन पॉइंट भी जो है वो सैदू शरीफ एयरपोर्ट पर इस्टेब्लिश किया है अलॉन्ग विद द डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन। तो जैसा मैं पहले, और जो खवातीन और बच्चे वहाँ पर फंसे हुए हैं उनकी नीड्स के लिए उनको किस तरह केटर कर रहे हैं, एड्रेस कर रहे हैं? जो आपने पहले क्वेश्चन किया था ना कि 2-3 दिन से लोग जो हैं वो किसी जगह पे स्ट्रैंडेड हैं और उन तक हम पहुंच नहीं सके, इट इज़ प्राइमरीली बिकॉज ऑफ द रोड कनेक्टिविटी। जो रोड इंफ्रास्ट्रक्चर है वो अभी तक हमने मदियन तक बड़ी मुश्किल से NHA ने जो है वो ओपन किया। मदियन से आगे बहरीन तक जो है वो डिफरेंट जगहों पे मल्टीपल जगहों पे जो रोड है वो इरोडेड है बिकॉज ऑफ द फ्लैश फ्लड। और लाइकवाइज बहरीन से आगे कालाम तक जो है वो तकरीबन 10 to 11 प्लेसेस पे जो ब्रिजेस हैं दे हैव बीन वॉश्ड अवे या उनको डैमेज हुआ है। सो रोड जो है ना ये कनेक्टिविटी इट विल टेक आई थिंक 5 to 7 days। NHA इज़ वर्किंग डे एंड नाइट, इस पे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन भी काम कर रही है, इस पे हमारे लोग भी वी आर वर्किंग विद देम। वी आर ट्राइंग टू रिस्टोर रोड कनेक्टिविटी एज अर्ली एज पॉसिबल, लेकिन जब तक वो रिस्टोर नहीं होती हमारा जो फोकस है वो हेली इवैक्यूएशन पे रहेगा। हमारे फोकस में उसमें ख़वातीन हैं, उसमें बच्चे हैं, उसमें एल्डरली हैं, उसमें पेशेंट्स हैं। उसके अलावा हम ये करें कि जब यहाँ से हम जाते हैं हेली इवैक्यूएशन पे तो हम फूड और राशन लेके जाते हैं सो दैट कि हम वहाँ पे होटल्स का जो स्टॉक
اسٹاک ہے کلام میں وہ کم رہ گیا, ہمیں اس کا بھی وی آر آلسو کیپنگ این آئی آن دیٹ. اور وہاں پہ جو لوکل مارکیٹس ہیں اس میں بھی اسٹاک کم ہے, سو ہم یہاں سے راشن سپلائی کر رہے ہیں اور وہاں سے واپسی پہ ہم ٹورسٹ کو لے کے آ رہے ہیں. کتنے دنوں میں اندازاً یہ آپ کر لیں گے ریسکیو جو آپریشن ہے اس سے مکمل کر لیں گے اپروکسیمیٹلی؟ ایک ایگزیکٹ تعداد بھی بتا دیں کہ سیاحوں کی تعداد اپروکسیمیٹلی کتنی ہے جو وہاں پہ؟ دیکھیں سیاحوں کی تعداد جو ہمیں پتہ چل رہی ہے وہ تقریباً جو آج ہم نے دیکھی بھی ہے کچھ لوگ اراؤنڈ 1500, جس میں سے اراؤنڈ 100 آج ہم ایویکویٹ کلام سے کر چکے ہیں. اور کمراٹ میں جو ہیں وہ 125 130 کے قریب لوگ ہیں, ڈفرینٹ جگہوں پہ ہیں. ان میں سے بھی ہم نے کچھ آج جو ہیں وہ 15 ہم نے لوگ ریسکیو کر لیے ہیں. باقی جتنے بھی جو لوگ اسٹرینڈڈ ہیں نا, ان کو ہم نے انشور کیا کہ جو لوکل ریسورسز وہاں پہ اویلیبل ہیں, لوکل لوگوں سے کہہ کے, پولیٹیشین سے کہہ کے, لوکل جو وہاں پہ یوتھ ایکٹیوسٹ ہیں ان سے کہہ کے, وی ہیو انشورڈ کہ ہم ان کے ساتھ ایک تو کمیونیکیشن اسٹیبلش کر لیں, پلس ہم ان کو کسی سیف جگہ پہ ان کو وارم کلودنگ دے سکیں, فوڈ دے سکیں. سو ہم ان کے ساتھ ان کمیونیکیشن ہیں. حالات کیسے ہی کیوں نہ ہو اور ملک پہ کہیں بھی کسی قسم بھی کوئی آفت آئی ہو, پاکستان آرمی کی جو ریسکیو اینڈ ریلیف ٹیمیں ہیں وہ ہمتاً وقت تیار ہوتی ہیں. اور جو اس وقت پاکستان میں فلڈ کی سچویشن دیکھی جا رہی ہے, اس میں پاکستان آرمی کی جو ایویشن ٹیم ہے اس کی انتہائی امپورٹنس جو وہ بڑھ چکی ہے. میرے ساتھ ابھی کچھ ہی دیر پہلے جو ایک ریسکیو اینڈ ریلیف ٹیم یہاں پر پہنچی ہے, اس کے پائلٹس موجود ہیں, اور یہ پائلٹس ہی ہیں جو اس وقت ایک آس اور سانس کا کام کر رہے ہیں جو لوگ وہاں پر پھنسے ہوئے ہیں. میرے ساتھ میجر مناج موجود ہیں. میرے صاحب بتائیے گا, ایک ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن اس وقت انتہائی امپورٹنٹ ہے ہیلی کاپٹر کے لحاظ سے, کس چیز کو آپ کو ملوز خاطر رکھنا پڑتا ہے, ویدر کی کنڈیشن کیا ہوتی ہے, اور اس وقت جتنے بھی یہ سوات کے پیریفریز کے ایریاز ہیں وہاں پر ایگزیکٹ پوزیشنز کیا ہیں؟ اچھا, سب سے پہلے تو میں بتانا چاہوں گا کہ جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے 3 دن سے ویدر جو ہے وہ کافی سیویئر کنڈیشن میں ہے. ہم نے کل بھی اٹیمپٹ کیا تھا اور اس میں الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے کرم سے ہم نے بندے خواجہ خیلہ والی سائڈ سے ہم نے ریسکیو کیے. جو مین چیزیں ہیں جس میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے وہ یہ ہے کہ جہاں پر لوگوں کی مین کنسنٹریشن ہے وہاں پر کوئی لینڈنگ سپیسز اویلیبل نہیں ہیں, تو وہاں پر ریسکیو ریلیف پہنچانا, راشن دینا ان کو, اور وہاں سے ان کو ایئر لفٹ کرنا, یہ کافی ایک چیلنجنگ پروسیجر ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ویدر بھی انکاؤنٹر کرنا پڑتا ہے, لیکن وہ ہمارے سامنے ہماری جو مائیں ہیں, بہنیں ہیں, اور جو بچے ہیں, اور جو بزرگ جو ہمارا انتظار کر رہے تھے, ان کو ہم نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی ان کو ریسکیو کرنے کی. اور کتنا فلائٹ ٹائم آپ کو لینا پڑتا ہے جب آپ فلائٹ لیتے ہیں اور آپ نے ایک ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن کو لیڈ کرنا ہے, کتنا وقت آپ کو ایئر لفٹ کرنا پڑتا ہے, اور اگر آپ کو لینڈنگ کی جگہ نہیں مل رہی تو کس طرح آپ لوگ مینیج کرتے ہیں؟ یہ مختلف ٹیکنیکس ہوتی ہیں جس میں سلنگ شامل ہے. اس کے علاوہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ اگر جہاز کو لینڈنگ کی جگہ میسر نہیں ہے تو اس کیس میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہوور میں ہم جو ہے جہاز کو مینٹین کر کے ہم بندے کوشش کرتے ہیں وہاں سے ایویکویٹ کرنے کی. سر آپ بتائیے گا, پچھلے دنوں پاکستان نے ایک انتہائی بڑا حادثہ دیکھا اور ہیلی کاپٹر کریش میں جو فارمر جو کور کمانڈر تھے پشاور اور کور کمانڈر بلوچستان وہ حادثے کا شکار ہوئے. جب آپ ریلیف آپریشن کے لیے جاتے ہیں, ایک جذبہ آپ لوگوں کے اندر موجود ہے, اس قوم کے لیے وہ جذبہ بول رہا ہے, کیا وہ جذبہ ہے کہ آپ کو تھکنے نہیں دیتا, آپ کو رکنے نہیں دیتا, آگے بڑھنے کے لیے روز آپ اٹھتے ہیں, روز آپ کا جذبہ جاگتا ہے, وہ جذبہ کیا ہے وہ ذرا ناظرین کو بتائیں. جی, جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پاک فوج میں جتنے بھی لوگ آتے ہیں وہ ایک جذبے کے تحت آتے ہیں, اپنے ملک و قوم کی خدمت کا جذبہ ہوتا ہے ان میں, تو اسی جذبے کی بدولت جو ہے وہ ہم نہ تھکتے ہیں. تھکاوٹ محسوس ہوتی ہے, سب کو ہوتی ہے, لیکن جب کام کرنا ہے اور اپنی قوم کے لیے کام کرنا ہے اور اس قوم کے لیے کام کرنا ہے جو کہ ہمیں اتنا پیار, اتنی محبت اور اتنی عزت دیتی ہے, تو ان کے لیے کام کرتے ہوئے ہمیں مزہ آتا ہے, تھکاوٹ نہیں محسوس ہوتی. اور دوسری چیز یہ ہے کہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری قوم کے کچھ لوگ جو ہیں, ہمارے مائیں, ہماری بہنیں, ہمارے چھوٹے بھائی, ہمارے بزرگ وہ کسی مصیبت میں مبتلا ہیں, تو یہ ہمارا فرض ہے اسی دن کے لیے, اسی ہمیں ٹریننگ دی گئی ہے اور اسی دن کے لیے ہم اس قوم کے لیے ابھی تک کام کرتے آئے ہیں. تو یہی وہ ٹائم ہے جہاں پہ ہم اپنے جو ٹریننگ لی ہے اس کو ہم نے اپنے پریکٹیکل اس کو دکھانا ہے کہ جی ہم نے جو ہمارے اوپر جو قوم کا پیسہ لگا ہے وہ ہم اس کے قابل بھی ہیں اور ہم وہ کام کر سکتے ہیں. جی بالکل, قوم کا قرض چکانا بہت زیادہ ضروری ہے. آپ نے دیکھا پائلٹس کی
کس طرح کی گفتگو تھی, کس طرح وہ تمام تر جو فلائٹس ہیں آپ یہاں سے لیتے ہیں اور ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن کے اندر اپنا وقت صرف کرتے ہیں اور پتہ نہیں ہوتا کہ لینڈنگ کہاں کریں گے. خاص طور پہ یہ بھی انہوں نے بات کی ہے کہ تھکنا جو ہے وہ آپشن ہمارے پاس نہیں ہے, اس قوم کا قرض ہم پہ ہے, اور جب قوم مشکل میں ہے تو پاکستان آرمی کے تمام پائلٹس, پاکستان آرمی کی ایویشن سروسز اس ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن میں ہر وقت موجود ہوتی ہیں. کہیں پر بھی بریک کا جو سلسلہ ہے وہ نہیں لگ رہا. تمام تر لوگ, تمام تر ایویشن کے ہیلی کاپٹرز, ان کی ٹیمز, ان کے پائلٹس, یہ سارا ایک ٹیم ورک ہے پاکستان آرمی کی فارمیشن کا, جس کی وجہ سے جتنا بھی ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن ہے فلڈ افیکٹڈ ایریاز کا, اس کو مکمل کیا جا رہا ہے. آپ نے تفصیلاً ساری جتنی بھی ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن سوات ڈویژن کے اندر رکھی جا رہی ہے, جو کمراٹ سے لوگوں کو لایا جا رہا ہے, جو وٹخیلا سے لایا جا رہا ہے, اس کی تمام تر تفصیلات آپ نے سنی. جو کمانڈر ہیں سوات ڈویژن کی, ان کی بھی آپ نے ڈیٹیلز دیکھی, کون کون سی فارمیشنز یہاں پر موجود ہیں, کس طرح لوگوں کو وہاں سے ریسکیو کیا جا رہا ہے. ایریل ریسکیو اس وقت انتہائی امپورٹنٹ ہے, اور جو روڈز کا نیٹ ورک ہے وہ برے طریقے سے متاثر ہو چکا ہے. یہ تمام تر ریلیف آپریشن پاکستان آرمی کی جانب سے بار بار واضح کیا گیا ہے کہ جب تک ایک ایک بندے کو ریلیف نہیں مل جاتا اور ریسکیو نہیں کر لیا جاتا, یہ آپریشن اسی طرح جاری رہے گا. اپنے میزبان ساؤتھ برڈ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.